अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो पहले सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और साथ वाले बेल के आइकन पर लाजमी क्लिक कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो की अपडेट आपको बर वक्त मिल सके। وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة صلى على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وسلم عليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني جس نے توڑ دیے اور لوگوں کو دیا پیغام سکون طوفانوں کے رخ موڑ دیے. بے شمار اللہ تعالی درود و سلام آمینہ دلال پیغمبر بے مثال محبوب رب ذوالجلال
امیر المسلمین رحمت للعالمین سیدنا و امامنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم واسطے اس نے خود جمعہ اندر میں قریب اللہ کہنا تُسا احباب کے سامنے کچھ تمہیدی کلمات کہہ سا جنہ اندر عباد مرکزی خیال دے طور دے ان سمجھ لو کہ میں اپنے پیر دیاں نشانیاں بیان کر دیا نے کچھ خطبات اندر جڑا دعویٰ ہے نا اہلی بیعت کرو عہدی کرو عہدے پیچھے لگو عہدے پیچھے جاؤ وہ خوبیاں تے نشانیاں وہ اپنے مبتدا پیشوا رہنما پیر بزرگ امام اندر دکھا دے اسی پھر اس بارے کو سوچا گے لیکن میرا ایمان میرا عقیدہ میرا منحج میری عقیدت میرا دین وہ اس بات کا اعلان کرتا ہے کہ جڑیاں خوبیاں اللہ نے میرے پیغمبر کو دیتیاں نے انہاں خوبیاں جو ایک خوبی بھی اللہ نے کسی اور نو عطا ہی نہیں کروائی پچھلے خطبہ جمعہ اندر آمینہ دے لال پاک علیہ السلام کو السلام دے مکڑے دے حوالے لال بچہ دے پاتا کی دیا کیونکہ فرسٹ امپریشن وہ چیرے دا ہی ہوتا ہے بندے کی وجاہتا ہوتا ہے تے پھر کوئی پوچھے کہ تیرا نام کی ہے تیرا کوئی شخصیت نام تو واضح ہوتی ہے اور بندہ مجھے تیرا نام کی ہے وہ کبھی غلامو تب ان کے یہ آرے کی ہوگی اور تیرا نام کی ہے جی پیا دیتا بہ گیا نا پٹھا موپا جی کسی کرو نام تھا تیرا نام کی ہے میگا بخش بہ گیا نا پٹھا میں ہو گیا نا انسان شخصیت تھا آقا پاک کی شخصیت دے بارے میں دب سکر ہوا تیجے آقا کو پوچھے یاد آئے سنے آپ کو آدھا نام کی ہے آقا فرما دے نے میرا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے نام محمد سے آیا شان محمد اے نام تو ہی شان نظر آ رہی نام ہی تو ہی بولو تے صحیح ہے نام محمد سے آیا شان محمد اور جو شان محمد ہے وہ شایان محمد ہوتا ہے بڑا فانہ لاتا دیگرہ سے یہ ثابت کہ خود رب محمد ہے سنا خان محمد صلی اللہ علیہ وسلم گاڑی کے کہتے ہیں صلی اللہ آئی ملتانو آجا صلی اللہ علیہ وسلم گاڑی کے بولے نبی پاک نے نام دینا کنجوسی نہیں کرتی کنجوسی سارے کو ہے یہ کوئی سے جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم آمینہ نے لال کا نام پاک کئیہ نے یہ بات کا بھی اعلان کیتا ہے کہ آقا نے نام تو پہلے کسی کا نام محمد نہیں سی یہ بھی بات غلط ہے آقا پاک نے نام تو پہلے 16 نام محمد رکھے جا چکے سر جیڑا وہ دی وجہ کی ہے تو ایک میں ہے چون ناما دی وجہ دسنا کہ باقی 12 دی تو آتو آپ بھی سمجھ رہا نہیں ہے ایسا غور کرنا خلیفہ بن عبدہ المنکری نے محمد بن علی بن ربیع تمیمی کو پوچھیا کہ زمانہ جاہلیت دے اندر تیرا نام محمد کی دے رہے ہیں سمجھا رہی ہے کہ تیرا نام محمد کی دے رکھ رہے ہیں وہ کہہ لگا کی دسا اندر میرے ابو آنے نے میں اپنے ابو کو لئے سوال کیتا کہ اولا نے بھی کہا گیا اسی 4 بندے سا ابن چھوپا دے رسانی دے پاس گیا ہے وہ تے گردے اندر تلاب دے
ਉਹ ਡੇਰਾ ਲਾ ਕੇ ਉਹ ਬੰਦਾ ਬੈਠਾ ਹੈ ਰਾਹੇ ਤੇ ਉਹਨੇ ਸਾਨੂੰ ਜੋ ਵੇਖਿਆ ਨਾ ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਵੀ ਕਿੱਥੋਂ ਆਏ ਹੋ ਅਸੀਂ ਸਾਰ ਆਪਣਾ ਹਜ਼ੂਰ ਅੱਬਾ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਉਹ ਰਾਹੇ ਬੰਦਾ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਇਲਾਕੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਨਬੀ ਮਬੂਸ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਇਲਾਕੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਨਬੀ ਮਬੂਸ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਹੋਵੇ ਨਾ ਜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਆਪਣਾ ਸਾਹਮਣਾ ਹੋ ਜਾਏ ਤੇ ਉਹਦੇ ਤੇ ਈਮਾਨ ਲਿਆਉਣ ਲੱਗਿਆ ਇੱਕ ਸੈਕਿੰਡ ਵੀ ਦੇਰ ਕਰਨੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਤੇ ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਕੀ ਹੋਏਗਾ ਆਂਦੇ ਨੇ ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਮੁਹੰਮਦ ਹੋਏਗਾ ਅੱਲਾਹ ਅਲੈਹਿ ਵਸਲਮ ਜਦੋਂ ਇਹ ਨਾਮ ਸੁਣਿਆ ਨਾ ਇਹ ਚਾਰੇ ਵਾਪਸ ਆ ਗਏ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਆਏ ਤੇ ਕੁਦਰਤੀ ਰੱਬ ਨੇ ਉਸੇ ਸਾਲ ਜਾਂ ਅਗਲੇ ਸਾਲ ਜਾਂ ਅੱਗੇ ਪਿੱਛੇ ਇਹਨਾਂ ਚੌਵੀ ਪੁੱਤਰ ਅਤਾ ਕੀਤੇ ਤੇ ਚੌਵਾਂ ਨੇ ਇਸ ਚਾਹੇ ਸੀ ਨਾਮ ਮੁਹੰਮਦ ਰੱਖ ਛੱਡਿਆ ਕਿ ਹੋ ਸਕਦਾ ਸਾਡਾ ਪੁੱਤਰ ਨਬੀ ਬਣੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਨਾ ਰੱਖਿਆ ਨਬੂਤ ਦਾ ਲੱਭ ਦੀਆਂ ਉਹ ਬੋਲੋ ਨਹੀਂ ਲੱਭ ਦੀਆਂ ਇਹਦੀ ਵਜੂਹਾਤ ਨੇ ਕਿਸਨੇ ਮੁਹੰਮਦ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਰੱਖਣ ਦੇ ਆਕਾ ਪਾਕ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਤਜ਼ਕਰਾ ਇੰਜੀਲ ਦੇ ਤਜ਼ਕਰਾ ਸੁਣਦਿਆਂ ਆਕਾ ਦੇ ਨਾਮ ਤੇ ਨਾਮ ਰੱਖਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਇਹ ਨਿਜ਼ਾਮ ਚੱਲਦਾ ਜਾਂਦਾ ਚੱਲਦਾ ਜਾਂਦਾ ਔਰ ਫਤਲ ਬਾਰੀ ਅੰਦਰ ਇਹ ਵੀ ਬਾਤ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਤੇ ਫਤਲ ਬਾਰੀ ਅੰਦਰ ਦੀ ਗਿਆ ਸ਼ਰਾ ਸਹੀ ਬੁਖਾਰੀ ਅੰਦਰ ਆਪਿਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਤੇ ਆਲ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ 16 ਨਾਮ ਇਸ ਤਕਰੇ ਸੀ ਮੁਹੰਮਦ ਹੋ ਗਿਆ ਸਰ ਉਹ ਸਾਡਾ ਸਾਡਾ ਪੁੱਤਰ ਹੀ ਨਬੀ ਬਣ ਜਾ ਸਾਡਾ ਪੁੱਤਰ ਹੀ ਨਬੀ ਬਣ ਜਾ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਮੇਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪੀਰੋ ਮੁਰਸ਼ਦ ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਕਿਆ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾ ਮੈਂ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਵਾ ਇੰਨੇ ਕਿਸੇ ਪੁੱਛੋ ਨਾ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਇਹਸਾਨ ਲਈ ਕਿਉਂ ਹੈ ਆਦਾ ਮੇਰੇ ਅੱਬੂ ਨੇ ਮੈਂ ਇਲਾਮਾ ਇਹਸਾਨ ਲਈ ਜ਼ਹੀਰ ਤੋਂ ਮੁਤਾਸਰ ਹੋ ਕੇ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਇਹਸਾਨ ਲਈ ਰੱਖਿਆ ਵੀ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਹਬੀਬੁਰ ਰਹਿਮਾਨ ਕਿਉਂ ਹੈ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਨੇ ਹਬੀਬੁਰ ਰਹਿਮਾਨ ਯਸਾਨੀ ਸ਼ਹੀਦ ਰਹਿਮਤੁਲਲਾਹ ਅਲੈਹ ਤੋਂ ਮੁਤਾਸਰ ਹੋ ਕੇ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਹਬੀਬੁਰ ਰਹਿਮਾਨ ਰੱਖਿਆ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੜੇ ਬੜੇ ਨਾਮ ਨੇ ਬੜੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਬਾਤਾਂ ਪਹਿਲੋਂ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਲੋਕ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਨਾਬ ਅੰਦਾਜ਼ ਵੇਖਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਵੇਖਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਚਾਤਲ ਵੇਖਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਤੇ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਨਾਮ ਰੱਖਦੇ ਨੇ ਨਿਸ਼ਬਤਾ ਰੱਖਦੇ ਨੇ ਸੋਹਣਿਓ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਅਜ਼ਮਤ ਤੋਂ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਮੁਕਾਮ ਤੋਂ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਉਮਰ ਤੋਂ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਸੋਹਣਿਓ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਸ਼ਾਨ ਤੋਂ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਅਜੇ ਆਏ ਨਹੀਂ ਤੇ ਮੁਤਾਸਰ ਹੋ ਕੇ ਲੋਕ ਨਾਮ ਰੱਖਣ ਦੇ مطلب راحت والا تسکین والا اسحاق آئے نے مطلب جناب انسانے والا جناب یعقوب آئے نے پیچھے آنے والا موسیٰ آئے نے پانی سے نکالا ہوا یحییٰ آئے نے لمبی عمر والا عیسیٰ آئے نے سرکرن والا آمینہ کے لار آئے نے نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہ جیسا ترجمہ کے معنی آئے ہوئے کہ انہوں آگیا جاندہ ہے جیسا پوری جگ تعریف کرے پر سوالا رب تعریف جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے وے آمینہ دے لال دے نام پاک دی عظمت اے وے بیت گراؤنڈ جڑا میں تہانوں دس چھڑیا ہے ہن میں آمینہ دے لال دے نام پاک دا تذکرہ کرا آقا دے کئی ایک نام پاک نے میں انہاں ساریاں دی تے بات نہیں کر سکدا لیکن چند ایک ناماں دی بات مصاحب احباب دے پوش گزار کرنا چاہندا آئیے میں قران پاک دی تلاوت کرا اودے تو پہلے دعا دی قبولیت دیاں گھڑیاں نے دعا کرو اللہ بیماراں نوں شفا دے سبحان اللہ اللہ ملک کی حالات میں استحکام نصیب فرمائے اللہ مہنگائی کی چکی جو پیس دی اور غریب عوام کو اللہ اس کے حلال طیب طاہر وافر نصیب فرمائے اللہ مقروضہ دے قرضے دور فرما چھڑے اللہ جنہاں کول اپنے گھر کوئی نہیں مالک انہاں نوں اپنے گھر نصیب فرما دے اللہ جنہاں دے ابو امی دنیا تو چلے گئے اللہ قبراں جنہاں دے باغ بنا دے اللہ بے اولادیاں نوں اولاد عطا فرما دے اللہ اولاد والیاں دی اولاد ماں بیاں دی اکھاں دی چھتر بنا دے اللہ جنے عمل وطن دے آگے تیرے کافی زینت بن گئے نے اللہ انہاں نوں بار بار بیت اللہ دے جمعے نصیب فرما مسجد نبوی دے جمعے نصیب فرما اللہ مسجد اقصا کی پاکی نصیب فرما اور وہ تیرے انہاں نوں جمعے نصیب فرما دے اسا والیا رب جڑا جڑا میرا احباب دوست سجن بزرگ ساتھی میرا نوجوان اللہ میری ماں بہن بیٹی اللہ جڑے لائق لوگ نے دل اندر جڑی جڑی خواہش ہے آرزو ہے تمنا ہے اللہ
پاک اپنی رحمت نہ پوری فرما اپنی رحمت نہ پوری فرما دے اللہ اللہ لو پڑھا گیا میں قرآن پڑھ لگا اللہ جل جلال فرما دے نے اے میرے اللہ پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم سونے اعلان فرما دیو آواز آتی ہے محمد رسول اللہ والذین معه اشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من اثر السجود ذلك مثلهم في التوراه ومثلهم في الانجيل كسر ان اخرج سبعه فعازره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين امنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما ایتھے میرے پاک پیغمبر علیہ السلام دے نام پاک دا تذکرہ کیتا ہے پر اے جڑے وی آئی پی ہے تے میرے آقا دے سارے وی آئی پی نام ہے پر سب تو سپیشل نام ہے ذاتی نام ہے نا اے دا تذکرہ انشاءاللہ اینڈ خطبے تے کراں گا آپ انہاں دے نام دے صفاتی نام دی گل کراں اللہ فرماندے نے یا ایوہ النبی يا أيها النبي معك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا ايها النبي إما أرسلناك شاهدا إما أرسلناك سنة أسي توانو رسول بنايا أسي توانو پیغمبر بنايا تسي ساتھ پیغام امت تک پہنچان والے ہو تسي میرے دل جیو تسي پیغام امت تک پہنچانا ہے آواز آتی ہے یا ایوہ الرسول بلغ ما انزل اليك من ربك فان لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من النار رسول بنا کے بھیجے آئے اسی رسول بن کے آئے ہیں اور سادہ پیغام دنیا تک پہنچانا ہے سونے اگر سادہ پیغام نہ پہنچایا سمجھ لو تسی رسالت کا حق کی ادا نہیں کیتا تسی رسالت دیا گلا ہی پوریا نہیں کیتیا تسی اپنی کمٹمنٹ ہی پوری نہیں کیتی اللہ اللہ میرے پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نو اللہ جل جلال نے کون سی صفت ادا فرمائی ہے فرمایا شاہد تسی گواہ بن کے آئے ہو تسی اپنی امت دے تے دیگر امتاں دی گواہی دین والے بن کے آئے ہو کل قیامت دا دن ہوئے گا اللہ جل جلال انبیاء نو بلان گے انبیاء دی امت آن گیا اللہ فرما دے نے تسی انہاں نبیاں دے آنکھے کیوں نہیں لگے اللہ انہاں نے تیرا پیغام ہی نہیں پہنچایا امتاں مکر جاندیاں نے اللہ فرما دے نبی او اے آندے نے تسی پیغام نہیں پہنچایا تواڈے کول دا جواب کی ہے نبی آندے نے ساڈے کول جواب کوئی نہیں ربا تو جاننا ہے نا اللہ فرماتے ہیں لے آؤ کوئی گواہ لے کے آؤ یہ انبیاء کہیں گے
امت محمدیہ ساڈی گواہ ہے امت محمدیہ نو بلایا جائے گا اپ اسی گواہیاں دے لے او اپ قاضی گواہیاں دے دیا انہاں نے آ کے تیرا پیغام پہنچایا ہے اللہ فرمانا تسی گواہی کیویں دے دے او سوال ہے رب اسی تیرا قران پڑھ دے لے تیرے قران نے گواہی دتی ہے کہ ایک کلام کے بارے ہر بار فکے پہنچا دیتا ہے اللہ سونے اسی قرآن پڑھتے رہے قرآن کے اندر پڑھیا وَإِلَىٰ مَدِيَ لَا أَخَاهُمْ شُعَيْبًا اسی قرآن اندر پڑھیا وَإِلَىٰ ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا اسی قرآن اندر پڑھیا وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا اسی قرآن اندر پڑھیا فَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ مالک اسی قرآن تو پڑھے آئے وعد قول فیل کتاب اسماعیل اللہ نے نبی آنے تذکرے پڑھے ہوئے اتھے پتا لگے آئے تو اللہ سنے آئے یہ تن جنے کام لیتے تھے آئے یہ تنے سارے کام کی تھے رہے اللہ فرما دے تو ہٹا گواہ کون ہے امت محمدیہ آدھی ساٹا گواہ بیز الجلال جی آمینہ دلال نے اللہ اللہ آمینہ دلال گواہ بن کے آئے نے مبصر آتا خوشخبریاں سنان والے بن کے آئے آتا پاک علیہ السلام نے امت کو آ کے خوشخبریاں دی تھی آتا فرما دے ابو بکر فی الجنہ عمر فی الجنہ عثمان فی الجنہ علی فی الجنہ آتا نے ترتیب نہ خوشخبریاں سنائی جنتیاں مساوات دی تھی میرے پاک پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا میرا بندہ چاست دے بارہ نمبر پڑھ گئے اللہ علی جناب جنت دے محل تعمیر کر دے آقا پاک نے اس خبری دیتی ہے آقا نے بڑا سو تو بڑی لے چاہ بتا پہلا مل پڑھ دے اللہ سے جلال ہوئے کہ اپنی رحمتہ میں نزول کر دے آمینہ دلال نے اس خبری دیتی ہے فرمائے رب اللہ دس مرتبہ کو ہوئے دا پڑھ دے اللہ جنت دے محل تعمیر کر دے دے میرے پاک پیغمبر نے اس خبری دیتی ہے آقا فرما دے رب اللہ گزے دی حالت دے اندر اپنا غصہ پی جاندے ہیں پاوے حق دے رہے ہیں اللہ سے جلال جنت دے محل تعمیر کر دے دے رہے ہیں بندہ جھگڑا کرتا ہے جھگڑے دے اندر حق دے ہوندے ہیں جھگڑا چھڑ دے رہے ہیں اللہ جنت دیاں بشارتاں عطا کر دے رہے ہیں میں پھر کچھ خبریاں سنانیاں شروع کر دیا کئی دن لگ جا میرے باپ پیغمبر کو بادشاہ بن کے آئے نے اگلی گل ہے وہ نذیرا آقا اللہ دے عذاب کو ڈران والے بن کے آئے نے آپ دے لال آپ دے عذاب کو ڈران والے بن کے آئے لوگوں کٹ نہ تو لے آجے اللہ نے سختی کر دینی دے لوگوں رب دا ذکر نہ چھڑے آجے معیشت برباد ہو جائے گی میرے پاک پیغمبر نے دسے ہے لوگوں پیرا دا حق نہ مارے آجے یہ تو بدترین ڈکیتی کوئی نہیں میرے مکی مدنی سرکار نے دسے آؤ بابے آؤ بابے ہو ایمیں ٹوٹا دیا کہ جنگوں کے لاکے نہ کھڑ جایا جے اگلے پاسے عذاب پڑے سخت نے اگلے پاسے پوچھ پتیر بڑی سخت ہے میرے پاک پیغمبر نے حق دسے نے میرے پاک پیغمبر علیہ السلام تو السلام نے امت کو ڈرایا ہے کہ اگلی گل لے لے واسی راز منیرا آقا چمکدا سورج بن کے آئے نے آقا پاک علیہ السلام دیا لاکا دا تذکرہ آقا دیا چمکا دا تذکرہ پچھلے خطبہ جمعہ دے نہ کوئی بیان کر چکا ہے اے میرے پاک پیغمبر علیہ السلام دے صفات امام نے عام ایک اور مقام پڑا خدا کی سے بات پڑا نہیں میں درگاہ میں قران دی اچھا زیادہ پڑھنا ایک اور جگہ میرا وہ فرما رہے ہیں اللہ فرما دے نے یا ایو حل متصل فانزر وطبا کافا کبر ایک اور مقام یا ایوہ المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ اون کس من قلیلا اوزد علیہ وغتل قرآن تردیلا اللہ نے کتے مزملا کے آئے کتے مدثرا کے آئے کتے شاہد مبشر نذیرا کے آئے کتے دائیل اللہ سراج منہیرا کے آئے اللہ پاک دیا نام ہی وکرے ہوئے حالانکہ میرے رب نے نام آمینہ دے نام نام سب نام پیارا رکھے ہیں
اور آقا نے پورے قرآن اس آقا کو آواز دے کے بلایا آقا نام لے کے آواز نہیں ماری آقا فرم جدو بھی آواز ماری آقا نے صفتہ کر کے آواز اور یار میرا رب میرا پیار کرتا ہے میرا رب میری محبت کرتا ہے کہ تینوں ضرورت کی ہے تو مسجد دے ہر کونے تے یا محمد دی ہے اور تیری افاق کی تے مل کی ہے تو اپنے جلسے اندر دسا اندر چھڑیا اندر اور یا محمد دے نعرے مارے ہر پر عالمین دا قرآن سن رہا ہے پورا حضرات کی چھپیا مارے آواز آتی ہے یا ایوہ الذین آمنو لا ترفعوا اصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهل بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون محبت کرنا آقا میرے محبوب نے میرا دل کرتا ہے سارے انج محبت کریا کرو سوالیا رب جڑا انج نہیں کرے گا فرمایا ارتا حبتا اعمالکم وانتم لا تسرون فرمایا اس کمینے نو میں پتا بھی نہیں لگن دینا اودے سارے اعمال بھی ضائع کر دینے پیار بہت فرما دے اللہ آمینہ دے نام دی محبت پا چلے اللہ جایا کرو کل کلا جایا کرو چہرے تے بہار آ جائے زبان تو نام نکلے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آقا پاک علیہ السلام نے فرمایا آقا فرماتے ہیں لی خمسۃ اسماء انا محمد وانا احمد وانا الماہی الذی یمحو اللہ بالکفر وانا العاشر الذی یحشر الناس علی قدمی وانا العاقب الذی لیس بعده نبی بخاری تے مسلم دے اندر حدیث پاک موجود ہے میری مکی مدنی سرکار نے فرمایا اللہ جل جلال نے مینوں پنج نام عطا کیتے نے اللہ سو نبی جی کیڑے کیڑے پنج نام نے آقا فرماندے نے انا محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں محمد اللہ اللہ اور میرا دل کرتا میں نہ اللہ تصریح کرتا جاواں ایک ایک نام دی گل کرتا جاواں اے رب العالمین دا قران میرے ہاتھ دے اندر ہے میں قران دی ایتا پڑھن لگا میرا دل کرتا اللہ قران دی بہار نصیب فرما دے اللہ قران دا سچا پیار نصیب فرما دے اللہ اے قران دے دیوانے آئے ہوئے اللہ رحم دا نزول فرما دے مارتا میں قران دی ایتا پڑھو تے سارے دل کھل کھلا جاوے اللہ ایسی رحمت دی برکا نازل فرما آقا پاک دا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ پاک نے چار جگہ تے آقا پاک دے نام دا بڑی محبت دا تذکرہ کیتا ہے پہلا مقام جو ہے سورہ آل عمران بھی اللہ فرماندے نے وما محمد الا رسول قد خلت من قبل الرسل افا امات او قتل انقلبتم على اعقابكم ومن ينقلب على عقبيه ولن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين اللہ پاک فرماتے ہیں محمد اللہ دے
میرے رسول انہاں تو پہلے کئی رسول دنیا تو جا چکے ہیں ایک ویلا آنا ہے آمینہ دلال نے بھی دنیا پر جانا ہے کیا اسی آمینہ دلال دنیا تو چلے جاؤں گے اپنی ایڑیاں تے پھر جاؤں گے وہ موڑ کے چلا جائے اللہ پاک دا نقصان کوئی نہیں انہیں اپنے نقصان کرنا ہے آپ قرآن دے قوم کا یہ تیری امام محمد صلی اللہ علیہ وسلم سورہ احزاب ہے اواسم دی اما کان محمد اوارا حدیم من رضا لکم ولاکر رسول اللہ وخاتم النبیر وکان اللہ بکل سیر علیر آمینہ دلال محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو اٹھے مردہ میں چوکی سے دے باپ نہیں یہ دے آمینہ دلال خاتم النبی بن کے آئے میں اللہ نے ختم نبوت تاج سجا دیتا ہے اللہ اللہ آئے کو مقام پڑا ہے سورہ فتح پہ آخری آیت ہے آواز دی محمد رسول اللہ والذین معہ الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من اثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج زفره فأعزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما قرآن دے ہو یہ رب العالمین نے آمینہ دلا ہے تینا دے گھارا نہ تذکرہ کیتا ہے آپ قرآن دے قوم و قام سن رہے ہیں اور اس سورت کا نام ہی اپنے سورت محمد رکھ دیتا ہے آواز دی ہے الذین کفر وصدور عن سبیل اللہ اضل اعمالهم والذین آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم إطعام مقام نے جتے اللہ نے آمینہ دلا اللہ نام پاک لے کے تذکرہ کیتا ہے نال اعلان کر دیتا ہمارا فارغ اللہ کا ذکر کر سونے میں تیرے ذکر کو بلند کر دیتا ہے اللہ سونے ذکر کی بلندی کا مطلب کی ہے فرمایا سونے جتے میرا نام ہوئے گا اوتھے نام تیرا بھی نام ہوئے گا تسی کہو گے کس انداز نہ لیتی ہے اللہ عزوجل جلال نے فرمایا سونے بچہ جمد آئے نا اوٹے کان دے اندر جتی اشاہ اللہ الہ الا اللہ اوٹے اشاہ بولنا محمد رسول اللہ بھی ہوئے گا پتہ اسلام قبول نہ ہوتا ہے پتہ اندر اشاہ اللہ الہ الا اللہ نام اشاہ بولنا محمد رسول اللہ بھی پڑھنا پہ گا محضر اعظام دے اندر جتی اللہ بھی نام دی گواہی ہے اوٹے آمینہ دلال دے نام دی گواہی ہے اللہ محضر اقامت اندر جتے رب دا نام ہے اوٹے آمینہ دلال دا نام ہے چلے چلال اجواب کھڑی ہو گئی ہے جتے الحمدللہ رب العالمین ہے اوٹے السلام علیکہ ایوہ نبی و رحمت اللہ و برکاتہ اللہم صلی اللہ محمد و علی محمد اوٹے آمینہ دلال دا نام ہی ہے دعا دی اندر جتے رب دی اندر ایمان ہے اوٹے آمینہ دلال دے دود دی ہے جنازے دی اندر جتے رب دی تاریم ہے اوٹے آمینہ دلال دی تاریم ہے کمر دی اندر جتے من عبداللہ ہے اوٹے من نبیوں کا بھی ہے قیامت دے دن میں ہے اللہ عزوجل جلال دی قسم اٹھا کے کہیں گا جنت دے دروازے دے جنت عذاب دی ہوئے گی نام آمینہ دلال دا لے کے دروازہ کھلے گا سونے آگے نو تیرے نام دی قدر ایک دسا کسی اہلے دل شاعر یا بیدہ بڑا پیارا جنا انہیں انداز بنایا ہم دے وَشَقَّ عَلَوْرُ مِنْ
اسمي ليت له وشق على من اسمي ليت له فضل أرس محمود وعلى محمد ضم الكلام اسم النبي ما اسمي إذا قال الخمس إذا قال المؤذن في الخمس أسرد اللہ محمود کے آقا محمد جناب محمد اذان سن کے ویکھو مؤذن پنج ویلے کوئی تو رب دا نام لیندا ہے پھر سونے مصطفیٰ دا نام میم محمد او میم نیو جنو جان دے نے آم میم لوکی اے تے میم محمد او بیج لوگو سمجھ بیج علیم فہیم لوگی اس دمی اللہ باپ اس امزام کی قبر چندی تھا آمین اس امین نے مولیا جگ سارا روم چین تک کرن تدیم لوگی سمسام اس میم نے میں مٹا ایمِ ظاہر میں چکین حکیم لوگی تنون نام محمد جدو لئیے چالی نیکیاں ملن سرکار وچو آت جبھی محبدی کون گوئی جدا ہونا نہ جان پیار وچو جدا موندیاں ساریاں ایک ہونا فلو سا آوے حلق پیار وچو سمسا محمد نام سونا اسی پر گیا کل سنسان وچو سونا نام محمد اللہ کے تانگی شہید دی قبر نور ایمان نام نبور فرما کلوی پیاری کر کر رہے وہ کھٹا سونا نام محمد کھٹا سونا نام محمد جد عاشق مردی ادا ہوئے تجھے لب دے تائیں گھٹ گھٹ جبیاں پاوے جو نہیں اعتبار دے کہ محمد یا کہ دے عزماوے صلی اللہ علیہ وسلم شیطنا کی دی جاوے سونے نبی دا سونا نام جد وچ دو میما اسی بار دے درود و سلام جد وچ دو میما سونے نبی دا سونا نام جد وچ دو میما اسی بار دے درود و سلام جد وچ دو میما دائیاں حلیمہ کو ساریاں آیاں آقا
کے سامنے گلاں سنائیا اسی حسن ویکھن آیا ہوندا سی در جدا صبح شام جد وچ تو میما سونے نبی دا سونا نا جد وچ تو میما صلی اللہ عليه وسلم صلى الله عليه وسلم مكة وچ سورج چمکدا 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 آیا مكة وچ سورج چمکدا آیا آکے سارے جگ نو جگایا شیر کو پتت نو جڑ تو مکایا کیتا ذکر خدا صبح شام جد وچ تو میما سونے نبی دا سوہنا نام جد وچ تو سبحان اللہ اسی بار دے درود و سلام جد وچ تو میما صلی اللہ علیہ وسلم سارے نام نبی دے سونے سارے نام نبی دے سونے ایک دوجے تو ود من مونے سارے حشر نو اس ول آنے پینے کوثر تے اودے ہتھوں جام جد وچ تو میما صلی اللہ علیہ وسلم لکھا نبی اس جگ تے آئے سب نے رب کول رتبے پائے ساڈے نبی رب کول بلائے ساڈے نبی رب کول بلائے سونا وی آئی پی مہمان جد وچ تو بھی سونے نبی دا سوہنا نا جد وچ تو میما اسی پار دے درود و سلام جد وچ تو میما علیہ وسلم محمد رسول اللہ سبحان اللہ آقا فرما دے نے میں محمد اللہ دے نبی نے فرمایا میرا کون نبی ہے سونیا نبی نام کیڑا ہے فرمایا وا انا احمد میرا ایک نام احمد بھی ہے اللہ اللہ اچھا کہ دے پیر رب دے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دا احمد نام پاک جڑا ہے نا رب العالمین نے قران دے ذکر فرمایا او قران سوں دے پڑھنے آواز آندی ہے وا اذ قال عیسی ابن مریم وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَاةِ وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي بعد سنوه احمد فلما جاءهم بالبينات قال هذا سحر مبين اللہ دی قسم اٹھا کے کہنا تینوں اینا لو توڑ کے اپنے کسے بڑے ال بلانا چاہندا ہی نہیں او میری دعوت تے ویکھنا میری دعوت دی او دعوت تے جڑے سیدنا عیسیٰ دے دے گا آمین دے ذات تو پہلے آتے نے جناب عیسیٰ علیہ السلام اے کائنات دے لوگو میں تواڈے وال نبی بن کے آیا تواڈے وال رسول بن کے آیا اور تصدیق کرن والا بن کے آیا جڑا کوئی تواڈے کول ہے تے اگلی گل اے وے میں آمین دے ذات واسطے تانوں خوشخبری دین آیا وا میرے پیچھے آمین دے لال آ رہے ہیں آقا پاکیاں صفتا کرن لگ پیا سیدنا جناب عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام انہاں دا نام احمد ہوئے گا اے تعریفاں نے اے تعریفاں نے اللہ اللہ تے جو تعریفاں کردے رہے کردے رہے کردے رہے تے سندیا سندیا دا انجیل بم باس دے اندر دی گیا سندیا سندیا سیدنا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دے اومدی اٹھ گئے نے سنیو آئے تسی اور تے گلا اگلے دیاں کرن رہے ہو او بندہ کون ہے او شخصیت کے لیے او دا نام کی ہے آپ نے فرمایا او دا نام اللہ نے سانو احمد سبحان اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
جتنا اس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے اتنا اس میں احمد بھی ہے جناب احمد صلی اللہ علیہ وسلم آمینہ نے لال پاک نے فرمایا آقا فرماتے ہیں وانا الماہی میں ماہی بن کے آیا ہوں کی بن کے آیا ہوں اے ماہی نہیں اے بے میرے بھائی آپ وہ ماہی آ نہیں ہے اے ماہی ہے ماہی ہا جیم ہا خا والی ہا جی ماہی بن کے آیا سونے نبی آپ ماہی کنوں آدھے نے آقا نے نال ماہی دی ڈیفینیشن بھی کر دی دی ہے آقا فرماتے ہیں ماہی اللہ دی یم اللہ بھی الکفر میری وجہ تو اللہ نے کفر میں مٹا دیتا ہے آقا پاک علیہ السلام و السلام اج تک جناب تلوارا پکڑیاں نے بیت اللہ دے اندر آ گئے نے اج تک اللہ دے بت گرا رہے نے نال آتے نے جا الحق وضحك الباطل ان الباطل كان زهوقا میں ماہی بن کے آیا ہوں آقا پاک نے اللہ کا اپنا دسیا آقا فرماتے ہیں میں حاصل بن کے آیا اللہ کے نبی دی حاصل قوم ہے فرمایا کل قیامت کا دن ہوئے گا الذی یحشر الناس علی قدمی کل قیامت کا دن ہوئے گا اللہ کے جلال غصے کے اندر میں حساب شروع نہیں ہو رہا ساری امت پریشان نے دوڑے دوڑے آدم علیہ السلام کو گئے نے آدم جی رب العالمین کو سفارش کر دیو گا آدم آتے نے اللہ غصے دے اندر ہے رب سامنے میں نہیں جانا رب نفسی تھا میرے علاوہ کسی اور کو چلے جاؤ جناب ابراہیم بول آنگ نو بول آنگ ہے آپ فرمائیں گے نہیں نہیں میرے علاوہ کسی اور کو چلے جاؤ رب غصے دے اندر رب نفسی جناب خلیل کو آنگ ہے آپ کہیں گے رب نفسی کسی اور کو چلے جاؤ اسماعیل کو آنگ ہے رب نفسی کا آوارا جناب اسحاق کو چلے جاؤ اسحاق کہیں گے جناب یعقوب کو چلے جاؤ جناب داؤد کو چلے جاؤ جناب سلیمان کو چلے جاؤ زکریا یحییٰ کو چلے جاؤ عیسیٰ روح اللہ کو چلے جاؤ رب نفسی کہ جناب عیسیٰ کے آرام ہے اے آن والے محمد کتاب شروع کر دین گئے یوسف لکھن زار اولے ہر نبی ہوتے ایہو بولی بولے بنا مصطفیٰ دے چھٹکارا نہیں ہونا محمد نو چلیا گزارا نہیں ہونا کوئی پیر تیرا سہارا نہیں ہونا گزارا نہیں ہونا کوئی پیر تیرا سہارا نہیں ہونا اللہ جلال دی قسم ہے میں ایک بھی گل کرنا چاہنا اے پھرن پیر جگ تے جی میں برساتی نے گڈیاں پتا وے ہزاراں تے پگا نے وڈیاں پر روڑا نو کلمہ پڑا کوئی نہیں سکدا محمد دے رتبے نو پا کوئی نہیں سکدا سانو کو پوچھ کے دیکھے نا کسی اور کی بات کیوں نہیں کرتے وہ سانو آ کے پوچھے وہ تسی جناب سون وقتی کیوں نہیں چشتی کیوں نہیں کامری کیوں نہیں گندری کیوں نہیں جنوری فروری مارک بیان کیوں نہیں میں اس بات کا اعلان کرنا کعبے پہ رب دی قسم ادا کے گئی نا میں کائنات دیا کتابا دا مطالعہ کیتا کائنات دیا سچے ادا دا مطالعہ کیتا سانو آمینہ دے دال دے نال دا لبائی اور میرے آقا دے آنے ابو جہل آنے میرے آقا دے بھی ہے فرمایا ہوئے ابو جہل آنے کم لیا تینوں میں اس چیز کا دسا یا یہ چیز تینوں میرا دسا اور کھانے کے لیا اور تینوں میں دسا کہ میری موجز کی ہے
یا تیری موٹھا نہیں شاید دسے تے میں کون ہاں نہیں یہ کی کمال میں دسا کے اے آپے ہی بولن پاک نبی فرمایا ابو جال دے ہاتھے تے روڑا کلمہ بول سن سبحان اللہ اجے پوچھ لیو کہ بھابی بے پیرے نے ہے اللہ دی قسمیں میرے نال دا پیر ہی کسے دا نہیں اے تسی کی میلے لانے نے تہاڈے کول کسے ولی دی قبر ہی نہیں تے قبرہ تو حساب کر رکھو دولے شاہ دی ہے گجر پیر دی ہے ہے تو حساب کر رکھو تو بھی سائیں دی ہے دسوری شاہ دی ہے ساڈے کول قبر او دی ہے جے نام دی قبر ہی پوری دنیا تے کوئی نہیں اور کعبے دا رب دی قسم جے میں گل کہہ رہا تیرے سارے بابیاں دی قبرہ میں آقا پاک دی قبر دی مٹی تے کوئی دزے تو قربان کر دیا تے تو میرے خلاف ایکشن نہیں لے سکتا تے تو کر کے دیکھا گل کوئی وہ سانو کا بھی کھول ہے یار اللہ دی قسم رب نے ساڈے والے نا قدر چھڈی کوئی نہیں کہو الحمدللہ رب نے سانو نوازنا دی قسم چھڈی کوئی نہیں اور بقول یزدانی شہید دے اے اہل حدیث ہو توانو اہل حدیث ہونا مبارک اسی پیر نو منیا جڑی شان نال رب دا قران پڑھیا نام تے بڑے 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 کے چلن دا ہے پر میں دو چار منٹ پہلے اوتے چلا گیا ماں اللہ پاک کو دعا کرو اللہ سانو اپنے قران نبی دے فرمان دے عمل دی توفیق عطا فرمائے اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین آخر دعوائی آمد اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو پہلے سبسکرائب کے بٹن پر کلک کر کے میرا چینل سبسکرائب کر لیں اور ساتھ والے بیل کے آئیکن پر لازمی کلک کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کے اپڈیٹ آپ کو بر وقت مل سکے۔